जिस किस्म की ज़िंदगी ने उनको चुना, उसकी बहुत सी पेचीदगियों में से एक ये भी थी कि वो ज़्यादा कहीं आ जा नहीं सकते थे। अंदरूनी लाहौर के सर्कुलर रोड के बासी ट्रकावाला ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले अमीर बिलाज टीपू को अगर अपने डेरे की चारदीवारी से निकलकर कहीं भी बाहर आना जाना होता तो मुसल्लह मुहाफ़िज़ों का एक काफ़िला गाड़ियों में उनके आगे और पीछे होता था। ज़िंदगी का ये तर्ज उन्होंने अपने वालिद के कत्ल के बाद उस वक्त अपनाया जब सिर्फ 17 या 18 बरस की उम्र में उन्हें ख़ानदानी दुश्मनी का भार उठाना पड़ा। सन 2010 में उनके वालिद आरिफ अमीर उर्फ टीपू ट्रकावाला को दुबई से वापसी पर लाहौर एयरपोर्ट पर गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। हाल ही में अमीर बराज टीपू अपने रिवायती हिफाजती हसार के साथ लाहौर के एक पोश इलाके की निजी हाउसिंग सोसाइटी में अपने एक दोस्त की शादी की तकरीब में शरीक थे। इसी तकरीब में एक शख्स फोटोग्राफर के रूप में मौजूद था जिसने अपने लिबास में बंदूक छुपा रखी थी। चूंकि पुलिस के मुताबिक उस शख्स ने तकरीब के दौरान कई मरतबा बिलाज के करीब जाने की कोशिश की, ताहम उनके मुहाफ़िज़ों ने उनको पीछे धकेल दिया था। ताहम एक मौका पर फोटोग्राफर का रूप धारे इस शख्स को बिलाज के करीब पहुंचने का मौका मिल गया। उस लिबास में छुपाई बंदूक निकाली और बिलाज पर फायरिंग कर दी। बिलाज के मुआवजों ने जवाबी फायरिंग की जिससे हमलावर मौका पर हलाक हो गया, लेकिन उससे कबल उसकी चलाई हुई लगभग 4 गोलियां बिलाज के जिस्म में पेवस्त हो चुकी थीं। उनको जख्मी हालत में लाहौर के जिन्ना अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो हलाक हो गए। पुलिस ने उनके कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया है। उनके भाई अमीर मौसम ने अपने भाई के कत्ल का इल्ज़ाम ख्वाजा तरीफ उर्फ तीफी बट और ख्वाजा अकील उर्फ गोगी बट पर आयद किया है। उन्होंने पुलिस को दी गई दरख्वास्त में फायरिंग के वाक़े के हालात कदरे मुख्तलिफ बताए, जिसमें उन्होंने कहा कि उनके भाई पर 3 से 4 नामालूम अफराद ने गोलियां चलाईं। गोलियां चलाने से पहले उन्होंने ललकार कर कहा कि तुम्हें तीफी बट और गोगी बट से दुश्मनी का मज़ा चखाते हैं। पुलिस इन दोनों की तलाश में है। बिलाज पर हमला करने वाले शूटर के बारे में पुलिस का कहना है कि वो तीफी बट का मुलाजिम था, लेकिन गोगी बट और तीफी बट है कौन और उनकी ट्रकावाला से क्या दुश्मनी थी? क्या यही दुश्मनी अमीर बिलाज टीपू की मौत का सबब बनी? कश्मीरी पहलवान और ट्रकों वाले टीपू ट्रकावाला के 2 मामू भी मशहूर पहलवान हैं, जिनका नाम खालिक महमूद उर्फ भाई पहलवान और सुल्तान पहलवान था। लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी और तजिया निगार माजिद निज़ामी बताते हैं कि ट्रकावाला के नाम से मशहूर ख़ानदान बुनियादी तौर पर कश्मीरी है। उनमें से कई नामी गिरामी पहलवान गुजरे हैं और ये लाहौर के शाह आलम गेट के बाहर के इलाके, जिसे उर्फ़ आम में शाह आलमी कहा जाता है, वहाँ आबाद हैं। उनका गुड्स ट्रांसपोर्ट का भी एक वसी कारोबार है और यहीं से ग़ालिबन उनके नामों के साथ ट्रकावाला का इजाफा हुआ। अमीर बिलाज टीपू के दादा बिल्ला ट्रकावाला की शादी जिस ख़ानदान में हुई, उनमें पाकिस्तान के नामी गिरामी पहलवान नबी बख्श गुजरे हैं। टीपू ट्रकावाला के 2 मामू भी मशहूर पहलवान हैं, जिनका नाम खालिद महमूद उर्फ भाई पहलवान और सुल्तान पहलवान है। ये दोनों अपने अखाड़े भी चलाते थे। उनमें से सुल्तान पहलवान ने खुद को मजहबी सरगर्मियों तक महदूद कर लिया, जबकि भाई पहलवान अब भी कारोबार देखते हैं। भाई पहलवान का अखाड़ा अब भी मौजूद है और चलता है। पहलवानों के इस खानदान का नाम गुड्स ट्रांसपोर्ट के साथ जुड़ा है, जिसमें उनके दर्जनों की तादाद में ट्रक पाकिस्तान के तूलो अर्ज में चलते हैं और गुड्स ट्रांसपोर्ट करते हैं। पहलवानी और ट्रकों से अंडरवर्ल्ड का रुख। लाहौर की शाह आलम या शालमी मार्केट में भी इस खानदान का बड़ा अस्टो रसूख है। यही करीब ही बिला ट्रकावाला का डेरा भी हुआ करता था, जो नस्लों में आगे चलता चलता आज भी मौजूद है। बिल्ला ट्रकावाला की आशनाई उस दौर के अंदरूनी लाहौर के अंडरवर्ल्ड से इस तरह हुई कि उनके डेरे पर इश्तिहारी पना लेते थे और फिर इन इश्तिहारियों को वो अपने कामों के लिए इस्तेमाल करते थे। लेकिन ज़्यादातर ये काम मामूली नौयत के जराइम थे, जिनमें बेशतर दुकानों पर कब्जा करने जैसे मामलात होते थे या फिर बदमाशी और लड़ाई झगड़े वगैरह के वाक़ियात होते थे। ताहम बढ़ते हुए ये काम यहाँ तक पहुँचा कि उनके आदमियों के हाथों एक कत्ल हो गया। इस मौके पर बिला ट्रकावाला के जवान बेटे टीपू ट्रकावाला का नाम आ रहा था। इस कत्ल और इससे जुड़े बाद के वाक़यात ने ट्रकावाला ख़ानदान के लिए ज़िंदगी का रुख हमेशा के लिए बदल दिया। लेकिन इसके चंद हक़ाइक़ के हवाले से मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। करीबी साथियों के हाथों बिल्ला का कत्ल। बिल्ला जिस शादी की तकरीब में थे, वहाँ एक शख्स फोटोग्राफर के रूप में मौजूद था, जिसने अपने लिबास में बंदूक छुपा रखी थी। ये एक कत्ल का वाक़या था और इसके मुकदमे में बिल्ला ट्रकावाला के बेटे आरिफ अमीर उर्फ टीपू ट्रकावाला का नाम आ रहा था। बिल्ला ट्रकावाला के 2 बाएतमाद मुलाजिम थे, जिनका नाम हनीफ बाबा और शफीक बाबा बताए जाते हैं। बिल्ला ट्रकावाला ने कत्ल के मुकदमे में से अपने बेटे का नाम निकलवा कर हनीफ का नाम दे दिया, इस वादे पर कि वो बाद में उसको रिहा करवा लेंगे।
لیکن حنیف سزا پا کر جیل چلا گیا۔ یہ بنیادی طور پر ایک خاتون سے زیادتی کا واقعہ تھا جس میں بلدہ ٹرکا والا کے بیٹے کا نام آ رہا تھا اور مقدمے میں سے اس کو نکلوا کر حنیف کا نام دلوا دیا گیا۔ اس کو 7 سال کی سزا ہوئی اور وہ جیل چلا گیا۔ جب وہ سزا پوری کر کے جیل سے واپس آیا تو اس نے اور شفیق بابا نے مل کر بلہ ٹرکا والا کو مارنے کا منصوبہ بنایا۔ انہیں اس بات کا غصہ تھا کہ بلہ نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے ان کو پھنسا دیا اور رہا بھی نہیں کروایا۔ حنیف بابا شفیق بابا کا باپ عید محمد بلہ ٹرکا والا کا پرانا ملازم تھا اور ساتھی تھا، جس کا ریٹائر ہونے پر یہ دونوں بھائی اس کی جگہ ان کے پاس ملازم ہوئے تھے اور ان کے گن مین ہوتے تھے۔ انہوں نے پہلے بلے کو مارنے کی 1-2 کوشش کی جو کہ ناکام ہو گئی اور بالآخر ایک دن اس کے ڈیرے پر ہی وہ اس کو مارنے میں کامیاب ہو گئے۔ بلے کا قتل کر کے وہ دونوں فرار ہو گئے۔ دشمنی اور ٹیپو ٹرکا والا کا عروج۔ ٹیپو ٹرکا والا جب دبئی سے لاہور واپس پہنچا تو ایئرپورٹ کے باہر ایک مسلح شخص نے ان پر فائرنگ کر دی۔ ٹرکا والا خاندان کے لیے اندرون لاہور کے مبینہ انڈر ورلڈ کے چند بڑے کرداروں سے دشمنی کی بنیاد بلہ ٹرکا والا کے اسی قتل کے بعد پڑی۔ بلے کے قاتلوں میں حنیف اور شفیق نے بلے کو قتل کرنے کے بعد لاہور کے علاقے گوال منڈی کے کاروباری تیفی بٹ اور گوگی بٹ کے پاس جا کر پناہ لے لی۔ تیفی بٹ اور خواجہ شکیل عرف گوگی بٹ اس زمانے میں اندرون لاہور کے انڈر ورلڈ کے بڑے نام تھے۔ وہ خود کو کاروباری کہلاتے تھے جبکہ زیادہ تر ان کا تعلق زمین اور جائیدادوں پر قبضے اور بدماشی سے جڑا جاتا ہے۔ یہ دونوں بھی اپنے ڈیروں پر اشتہاری اور جرائم پیشہ افراد کو پناہ دیتے تھے اور پھر انہیں ہی کاموں کے لیے استعمال بھی کرتے تھے۔ صحافی میاں عابد کہتے ہیں کہ تیفی بٹ اور گوگی بٹ دونوں پھوپھی زاد بھائی ہیں۔ یہ دونوں پولیس کو زیادہ تر زمینوں پر ناجائز قبضوں، بتہ وغیرہ کے مقدمات میں مطلوب رہتے تھے۔ یہ اشتہاری مجرموں کو پناہ بھی دیتے تھے اور مجرم بھی ان کے لیے کام کرتے تھے۔ انڈر ورلڈ میں ان لڑائیوں میں بھی ان اشتہاریوں کا استعمال کیا جاتا تھا۔ جب سن 1994 میں بلہ ٹرکا والا کو مارنے کے بعد حنیف اور شفیق نے ان کے پاس پناہ لی تو وہاں سے ٹیپو ٹرکا والا کا ان سے خاندانی دشمنی کی بنیاد پڑی۔ ٹیپو اس معاملے میں ہوشیار تھا، وہ خود سامنے نہیں آیا لیکن اس نے ان دونوں حنیف اور شفیق کو مروا دیا۔ ان دونوں گینگ کے لوگ پولیس کو ایک دوسرے کے خلاف مخبریاں بھی کرتے تھے۔ ٹیپو ٹرکا والا نے مل ملا کر پولیس مقابلے میں ان دونوں کو مروا دیا۔ یہ ایک تاثر ضرور موجود ہے کہ پولیس مقابلے میں مارے جانے کے پیچھے ٹیپو ٹرکا والا کا ہاتھ تھا۔ تاہم کیونکہ اس واقعے کو ایک پولیس مقابلہ قرار دیا گیا تھا تو کہا یہی جائے گا کہ ان کو پولیس والوں نے مارا۔ دوستو، اس کے بعد ٹیپو ٹرکا والا پر کئی قاتلانہ حملے ہوئے جن میں وہ بچتے رہے۔ ان حملوں میں بھی مختلف اشتہاری اور کرائے کے شوٹر استعمال ہوتے۔ تاہم تحقیقات کا تانا بانا تیفی اور گوگی بٹ کے گینگ سے جا ملتا۔ ٹیپو کی موت اور اگلی نسل۔ کئی قاتلانہ حملوں کے بعد ایک مرتبہ سن 2003 میں ٹیپو ٹرکا والا پر بڑا حملہ ہوا۔ وہ شدید زخمی ہو گئے اور انہیں ہسپتال منتقل کیا گیا۔ اس واقعے کا الزام بھی ٹیپو ٹرکا والا نے تیفی اور گوگی بٹ پر عائد کیا۔ دوستو، اس واقعے کے بعد ٹیپو نے اپنے خاندان کو دبئی منتقل کر دیا اور وہ خود بھی کچھ عرصے کے لیے ملک سے باہر چلے گئے۔ ٹیپو ٹرکا والا کا کاروبار کیونکہ لاہور ہی میں تھا اس لیے وہ اس کو مکمل طور پر چھوڑ نہیں سکتے تھے۔ ان کے کئی سینکڑوں ٹرک چلتے تھے اور لاہور میں ان کی اربوں روپے مالیت کی پراپرٹی تھی اور وہ اس کو چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتے تھے۔ تاہم وہ دبئی اپنی فیملی سے ملنے جاتے رہتے تھے اور کچھ عرصہ گزر کر واپس لاہور آ جاتے تھے۔ اسی طرح ایک مرتبہ جب وہ دبئی سے لاہور واپس پہنچے تو ایئرپورٹ کے باہر ایک مسلح شخص نے ان پر فائرنگ کر دی۔ انہیں ہسپتال منتقل کیا گیا لیکن ان کی موت ہو گئی۔ ان کی موت کا سن کر ان کا خاندان بھی دبئی سے واپس لاہور پہنچ گیا۔ ان میں ان کے سب سے بڑے بیٹے امیر بلاج ٹیپو، ان کے 2 چھوٹے بھائی اور ایک بہن شامل تھیں۔ بلاج کی عمر اس وقت محض 18 سال تھی۔ انہوں نے اپنی زندگی کا کافی حصہ دبئی میں ہی گزارا جہاں وہ اور ان کے بھائی بہن اچھے اسکولوں میں تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ تاہم باپ کے قتل کے بعد بلاج کو ڈیرہ سنبھالنا تھا۔ وہ دشمنیوں کا خاتمہ چاہتا تھا مگر بلاج نے صحافی فاروق شہباز کو بتایا کہ وہ جب کوئی دشمنی ختم کرنا چاہتے ہیں تو ان کے ارد گرد قریبی لوگوں ہی میں سے کچھ لوگ سامنے آ جاتے ہیں۔ ٹیپو ٹرکا والا کا زمانہ وہ تھا جس میں ٹرکا والا گینگ نے انڈر ورلڈ میں بہت عروج دیکھا اور وہ خود سامنے نہیں آتے تھے لیکن گینگ وار کے بہت سے کردار ان کے لیے کام کرتے تھے۔ اسی طرح پولیس میں بھی ان کے تعلقات اچھے بن گئے تھے۔ ان دنوں گینگوں میں ایک فرق یہ تھا کہ بٹ گینگ کے بڑے نام قتل ہوئے جبکہ ٹرکا والا کے بڑے قتل ہوتے رہے۔ بٹ گینگ شاطر تھا اور وہ ان لوگوں کو ٹرکا والا کے خلاف استعمال کرتے تھے جن کی ان سے کوئی ناچاکی یا دشمنی ہوتی تھی۔ جیسا کہ ٹیپو ٹرکا والا کو قتل کرنے والے حملہ آور نے پولیس کو بتایا کہ اس نے ٹیپو سے اپنے بھائی کے قتل کا بدلہ لیا تھا۔
دوستوں، دونوں گینگز کے دشمنی اور لڑائی میں بہت سی ثانوی کردار بھی سامنے آتے رہے۔ ان میں ہمایوں گجر، خالد چٹا، مبین بٹ، بیلا بٹ وغیرہ محض چند نمایاں نام ہیں۔ ان میں زیادہ تر یا تو آپس کی لڑائی میں مارے گئے یا پھر پولیس مقابلوں میں ہلاک ہوئے۔ ٹرکا والا کی تیسری نسل یعنی بلاش ٹیپو مختلف قسم کے آدمی تھے۔ وہ پڑھا لکھا اور اس کی پرورش بھی اس ماحول سے باہر ہوئی تھی۔ اس کے بارے میں سننے میں آیا کہ وہ چاہتا تھا کہ دشمنوں کا خاتمہ کیا جائے، مگر دشمنیاں اس کو وراثت میں ملی تھی اور وہ یہ دشمنی اپنے بچوں کو منتقل نہیں کرنا چاہتا تھا۔